مبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام ہے درس کاگے علم و سنت منظرِ اسلام ہے درس کاگے علم و سنت منظرِ اسلام ہے قبلہ گاہ دین و ملت منظرِ اسلام ہے قبلہ گاہ دین و ملت منظرِ اسلام ہے مرکزِ اصلاح خلقت منظرِ اسلام ہے مرکزِ اصلاح خلقت منظرِ اسلام ہے یادگارِ اعلی حضرت منظرِ اسلام ہے یادگارِ اعلی حضرت منظرِ اسلام ہے دور سے آتا یہاں ایک تشنا خواب ہے بادہ حب نبی کا اس کو ملتا جام ہے بادہ حب نبی کا اس کو ملتا جام ہے آپ ہٹ جاتا ہے اس سے جو بھی نافرجام ہے آپ ہٹ جاتا ہے اس سے جو بھی نافرجام ہے منکروں کے واسطے یہ تیرے خون آشام ہے منکروں کے شام ہے جیسا اس کا نام ہے ویسا اس کا کام ہے مبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام